बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, एक और यू टर्न लेने का वक्त आ गया है। वजीर आजम इमरान खान, आपको कहते हैं ना कि लीडर वो होता है जो यू टर्न ले। तो अब पाकिस्तान की एक जो पॉलिसी है, तकरीबन 72-73 साल से पॉलिसी है कि इसराइल को उसने तस्लीम नहीं करना। अब इस हुकूमत के हवाले से इजरायली मीडिया में जो तफसीलात आई हैं, पहले तो सिर्फ खबरें आ रही थी, अब एक एक तफसील सामने आई है कि नवंबर के आखिरी हफ्ते में किस मुशीर ने इसराइल का खुफिया दौरा किया, उसकी पूरी तफसीलात दी गई हैं इस अखबार में और सोशल मीडिया पर। वो सारी तफसील मैं आपको बताऊंगा। अब इजरायली मीडिया खुलकर बता रहा है कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने के लिए बिहाइंड द सीन बैक चैनल क्या कुछ कर रहा है। नवंबर के आखिरी हफ्ते में क्या क्या मुलाकातें हुई इसराइल में, इसराइल के खुफिया एजेंसी के सरबरा मोसाद, उनके सरबरा से किसकी मुलाकात हुई और किस मुशीर ने इमरान खान काबीना के इसराइल में कुछ दिन कयाम किया और वहां पर अहम मुलाकातें की, वो सारी तफसील आपको बताएंगे। अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन का बटन है, उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी अपडेट हो, लेटेस्ट अपडेट हो, वो सबसे पहले आपके पास आए। और फेसबुक पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और फेसबुक के ऊपर जो ये वीडियो है इसके ऊपर ही यूट्यूब का लिंक आ रहा होगा, उसको क्लिक करके हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, पिछले कई दिनों से आप ये सुन रहे थे, ये चमगोइयां हो रही थी, ये बातें हो रही थी और पाकिस्तान के बड़े बड़े सहाफ़ी जिसमें कामरान खान और मुबश्शिर लुकमान शामिल हैं, वो लॉबिंग कर रहे थे। वो खुलकर सामने आ गए थे कि पाकिस्तान को इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए, क्योंकि दुनिया के बहुत सारे अरब ममालिक जो हैं वो इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं। लिहाजा पाकिस्तान को भी अब ये एहसास करना चाहिए कि वो पूरी इस मुस्लिम दुनिया में अकेला हो रहा है, क्योंकि वो इसराइल को तस्लीम नहीं कर रहा। हुआ यहां तक कि मुबश्शिर लुकमान इसराइल के एक टीवी चैनल पर गए, वहां पर जाके उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, आम अवाम है, वो तो चाहते हैं कि इसराइल के साथ अच्छे ताल्लुकात इस्तवार किए जाएं। उन्होंने वहां पर ये बातचीत की। उसके बाद इस बात को और तकवीयत मिली कि अगर ये लोग जो कामरान खान और मुबश्शिर लुकमान, जिनके बारे में कहा जाता है कि ताकतवर हलकों से इनके बड़े अच्छे मरासिम हैं, वो ये बात कर रहे हैं, तो शायद कुछ ना कुछ है जो कुछ हो रहा है। अब इजरायली मीडिया ये खबर सामने लेके आया है कि नवंबर के आखिरी हफ्ते में जो इस्लामाबाद है वहां पर क्या कुछ होता रहा था। वो तफसील मैं आगे जाके आपको बताऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको यह बताता हूं कि इमरान खान ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे, लेकिन उन पर चंद ममालिक का दबाव है। उन्होंने इशारा किया था सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब, क्योंकि मुत्तहिदा अरब इमारात अपने ताल्लुकात इसराइल से इस्तवार कर चुका है। उसके बाद ये बात हो रही थी कि अब सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करेगा, लेकिन सऊदी अरब पाकिस्तान पर यह दबाव डाल रहा था कि पहले पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करे, उसके बाद सऊदी अरब ऐलान करेगा, क्योंकि वो एक जवाब देगा कि एक एटमी मुल्क है पाकिस्तान, उसने इसराइल को तस्लीम कर लिया है। इस हवाले से जो सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत कशीदा हो गए थे। पिछले दिनों जो सऊदी अरब ने, उसने जो $3 अरब दिए थे पाकिस्तान को, वो भी उसने वापस ले लिए हैं। बाकायदा चीन से लेके पाकिस्तान ने सऊदी अरब को वापस किए हैं और सऊदी अरब की तरफ से मुसलसल दबाव था। इसका इशारा, इसका इंदिया इमरान खान साहब ने अपने जो इंटरव्यू था उनका एंकर इमरान रियाज खान के साथ, उसमें भी दिया था और बाकायदा उन्होंने कहा था कि इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से यह दबाव डाला जा रहा है। लेकिन अब जो तफसीलात सामने आई हैं उसमें बाकायदा बताया गया है इजरायली मीडिया की जानिब से, और जो यूके में एक सहाफ़ी हैं उनकी जानिब से, उसमें उन्होंने पूरी तफसील बताई है कि नवंबर के आखिरी हफ्ते में कौन सा इमरान खान का मुशीर लंदन में था, उसे बुलाया गया बाकायदा पाकिस्तान, और उसे ये टास्क दिया गया कि वो इसराइल जाए, पहले यूके जाए, यूके से वो इसराइल जाए और फिर वहां पर वो मुलाकातें करे, अहम मुलाकातें करे। हुआ कुछ यूं कि नवंबर के आखिरी हफ्ते में जो मुशीर हैं इमरान खान साहब के काबीना के, वो थे लंदन में। उन्हें बुलाया गया कि आप पाकिस्तान आइए, आपको एक अहम असाइनमेंट देना है, एक अहम जिम्मेदारी देनी है। वो पाकिस्तान आए। वो बेसिकली ब्रिटिश नेशनल हैं, ब्रिटिश पासपोर्ट रखते हैं। वो पाकिस्तान वापस आए और उन्हें कहा गया कि पाकिस्तान की जो मुक़्तदर हल्के हैं और इमरान खान वज़ीर आज़म है, उन्होंने फैसला किया है कि इसराइल को ये पैगाम भेजा जाए कि वो सियासी तौर पे पाकिस्तान और खारजा सतह पर उसके साथ बातचीत करना चाहता है।
لہٰذا یہ پیغام لے کر وہ جو عمران خان صاحب کی کابینہ کے مشیر ہیں وہ گئے لندن ہیترو ایئرپورٹ پر اترے. وہاں سے انہوں نے اپنے برطانوی ویزا پر ٹریول کیا اسرائیل کا. وہ اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب پہنچے. وہاں پر تل ابیب ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا گیا جو اسرائیلی حکام ہیں, وزارت خارجہ ہے, ان کی جانب سے. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس پورے معاملے میں جو حمایت حاصل تھی وہ امریکن ایڈمنسٹریشن, جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے, کیونکہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے وہ کوشش کر رہی تھی کہ اسرائیل کو تسلیم کروایا جائے عرب دنیا میں. لہٰذا اس مشیر جو پاکستان کا عمران خان کابینہ کا مشیر ہے وہ اترا تل ابیب ایئرپورٹ پہ اسرائیل میں, اور اسے وہاں پر ریسیو کیا گیا, استقبال ہوا اس کا. اسرائیلی جو وزارت خارجہ کے حکام ہیں انہوں نے اسے پھر لے کر جایا گیا اس پاکستانی مشیر کو وزارت خارجہ کی, اسرائیل کی وزارت خارجہ میں. وہاں پر ان کی اہم جو وزارت خارجہ کے اور سیاسی حکام ہیں ان سے ملاقاتیں ہوئیں. پھر اس مشیر نے جو یہ نور دری بتا رہے ہیں, اور یہ تفصیلات آپ کو نظر بھی آ رہی ہوگی, نور دری بتا رہے ہیں کہ اس مشیر نے وہاں پر اسرائیل میں کچھ دن قیام کیا, اور اس قیام کے دوران اس نے ملاقات کی اسرائیل کے جو خفیہ ایجنسی کے سربراہ ہیں موساد کے, ان سے, اور وہاں پر جو مقتدر حلقے ہیں پاکستان کے ان کا خفیہ پیغام انہیں پہنچایا. تو یہ دھماکہ خیز تفصیلات ہے جو اب سامنے آئی ہے. یہ صرف نور دری نے تفصیلات شائع نہیں کی ہیں بلکہ اسرائیل کے اخبارات بھی یہ خبریں شائع کر رہے ہیں کہ پاکستان میں عمران خان کابینہ کے ایک ایڈوائزر ہیں, انہوں نے یہ دورہ کیا ہے اسرائیل کا, اور وہاں پر انہوں نے کچھ دن قیام کیا ہے. اب جو عمران خان کابینہ میں برٹش نیشنل مشیر ہیں وہ بہتر آپ جانتے ہیں, ان اخباروں نے جو سورسز کوٹ کیے ہیں اس میں انہوں نے اس مشیر کا نام نہیں لیا, لیکن وہ گیس کیا جا سکتا ہے آرام سے کہ وہ کون سا مشیر ہو ہے جو برٹش نیشنل بھی ہے, برٹش پاسپورٹ بھی رکھتا ہے, اور جو ٹرمپ انتظامیہ ہے اس کے ساتھ اس کے بڑے اچھے مراسم ہیں. نور دری نے پوری تفصیلات سامنے لے کر آئے ہیں, اور اس حوالے سے کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستانی حکام چاہتے تھے جو عرب دنیا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات خراب ہو گئے ہیں, سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے تعلقات خراب ہیں, یو اے ای کے ساتھ پاکستان کے تعلقات خراب ہیں, یو اے ای نے باقاعدہ جو پاکستانی ہے ان کے ورک ویزا ختم کر دیے ہیں, اور اب میری خبر کے مطابق اگلے چند دنوں میں شاہ محمود قریشی یو اے ای جانے والے ہیں اور وہاں پر یہ معاملہ وہ اٹھائیں گے. تو یہ بڑی تشویشناک صورتحال ہے کہ پاکستان کی اسرائیل پالیسی میں ایک بڑا شفٹ آتے ہوئے نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کس طرح, عمران خان صاحب میڈیا کے سامنے تو کہتے ہیں کہ وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہوتا, لیکن اب جب یہ عرب دنیا کے ممالک اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں تو پاکستان بھی بیہائنڈ دا سین, پردے کے پیچھے یہ معاملات کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اب تک اس خبروں کی, یہ جو خبریں سامنے آئی ہیں اسرائیلی میڈیا نے دی ہے اور یہ نور دری نے دی ہے, ان کی جو تردید ہے وہ نہیں آئی وزارت خارجہ کی جانب سے. اور جو عمران خان ہے انہوں نے کوشش کی تھی وہ ترکی کے ساتھ ایک نیا بلاگ بنائیں, اور ترکی جو طیب اردوان ہے ان کو وہ بہت انسپائر کرتے ہیں, باقاعدہ ان سے متاثر ہو کے انہوں نے پاکستانی میڈیا پر ترکی ڈرامے جو ہے وہ نشر کرنا شروع کیے. اور جب یہ جو ارطغرل غازی ہے یہ والا ڈرامہ اور دوسرے ڈرامے جو انہوں نے نشر کیے تو باقاعدہ جو محمد بن سلمان ہے کراؤن پرنس ہیں وہ بہت خفا ہوئے تھے, وہ بہت ناراض ہوئے تھے کہ پاکستان کے لیے ہم اتنا کچھ کر رہے ہیں اور وہ ترکی کی جانب بہت تیزی سے جا رہا ہے, یا ترکی کے لیے جو وہ عرب دنیا سے تعلقات خراب کر رہا ہے. تو خبر یہ ہے کہ ترکی نے بھی اپنا سفیر جو ہے 2018 میں بلا لیا تھا اسرائیل سے, اسے دوبارہ بھجوا دیا ہے. تو ترکی نے اپنے باضابطہ تعلقات دوبارہ بحال کر دیے ہیں اسرائیل کے ساتھ, تعلقات ان کے بہت پہلے سے تھے, اس پر پوری ایک میں ویڈیو بنا چکا ہوں, اگر آپ نے نہیں دیکھی تو یہاں لنک آ رہا ہوگا. اب یہ جو پاکستان کے حوالے سے خبریں آئی ہیں کہ پاکستان کا ایک مشیر ہے جس نے ٹریول کیا ہے اسرائیل کا, وہاں پر اس کی ملاقاتیں, اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, اس نے تشویش کی لہر دہرا دی ہے. اور اب وزیر اعظم عمران خان کو, کابینہ کو, وزارت خارجہ کو اس بات کی کلیریفیکیشن دینی چاہیے کہ پاکستان کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ کس نوعیت کے ہوں گے, کیونکہ اگر آپ اپنا پاسپورٹ اٹھائیں تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ پاسپورٹ اسرائیل کے علاوہ تمام ملکوں میں قابل قبول ہے, لیکن اسرائیل میں پاکستان کا پاسپورٹ نہیں چل سکتا. تو یہ خبریں تھی جو میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں, یہ حقائق تھے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے پاکستان پر دباؤ ہوگا. اب پاکستان کی یہ جو سلیکٹڈ حکومت ہے وہ کس طرح اس دباؤ کا مقابلہ کرتی ہے, یا پھر
یہ جو خبریں ہیں ان میں حقیقت ہے اور پاکستان یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ اس نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے. آنے والے چند دنوں میں، چند مہینوں میں یہ پول کھل جائے گا، یہ حقائق سامنے آ جائیں گے اور آپ کو معلوم ہوگا کہ پردے کے پیچھے کیا کچھ ہو رہا تھا. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے دیجیے، اپنا کامنٹ کیجیے. ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجیے تاکہ جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہو، جو بھی انفارمیشن ہو، وہ سب سے پہلے آپ کے پاس آئے، نوٹیفیکیشن آ جائے. فیس بک پہ اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کیجیے، فالو کیجیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے. اور اگر آپ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو اوپر ہی اس ویڈیو کے یوٹیوب کا لنک آ رہا ہوگا، اس کو آپ کلک کر کے سبسکرائب کر لیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.